जर्मनी में एक बहुत फेमस कोट है कि सिलसिला गैस चेम्बर से नहीं शुरू हुआ, और शायद ये पूरी की पूरी सीरीज़ हिटलर पर मैंने इसीलिए बनाई है कि इस कोट का मकसद आपको समझा सकूं। आज जब आखिरी एपिसोड है इस हिटलर सीरीज़ की, सिलसिला गैस चेम्बर से नहीं शुरू। सिलसिला शुरू हुआ जब सियासतदानों ने, पावर्स दैट बी ने अस वर्सेस देम किया, जब हेट स्पीच बढ़ी, जब इनटॉलरेंस बढ़ी, जब नफरतें बढ़ी, या लोगों ने परवाह करना छोड़ दी, या पीपल लुक्ड द अदर वे। लोग डिसेंसिटाइज हो गए टुवर्ड्स हेट, टुवर्ड्स वायलेंस एंड टुवर्ड्स जेनोसाइड। हमने बड़े सगीर में भी देखा कि किस तरह ब्रिटिश कॉलोनाइजर्स ने अपनी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के लिए हिंदू, मुस्लिम, सिखों के बीच में नफरतें बढ़ाई, डिवाइड किया हमें इतना कि पार्टीशन के दौरान हमने बोथ साइड्स ऑफ द बॉर्डर पे मास वायलेंस देखा। कैसे जो लोग एक दूसरे के साथ रहे थे सेंचुरीज तक, एक दूसरे को काटने पे, मारने पर आ गए। रवांडा में हमने ये देखा हुटूज और टुट्सीज के बीच में। हुटूज और टुट्सी में तो इतना फ़र्क भी नहीं है। बेल्जियन कॉलोनिस्ट ने कह दिया कि हुटूज सुपीरियर हैं, और फ़र्क क्या है दोनों में? टूटूज की नाक जो है वो थोड़ी मोटी होती है और कद थोड़े लंबे होते हैं, इसीलिए उनको मारने का जब कहा गया था तो रेडियो पे कहा गया था कट द टॉल ट्रीज। दो कौमें जेनोसाइड हुटूज करती हैं टुट्सीज के खिलाफ, इवन दो दोनों में इतना फ़र्क भी नहीं है, क्योंकि जो कॉलोनाइजर्स हैं उन्होंने एक को सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स दे दिया है। पाकिस्तान में हम देख रहे हैं किस तरह आए दिन मॉब बनाकर लोगों को जलाया जा रहा है। हमने इंडिया में, ये गुजरात में देखा कि नेबर्स जो पीसफुली रहें, एक दूसरे के घर खाना खाया है, एक दूसरे के खिलाफ वायलेंस करते हैं। पाकिस्तान में हमारे पास अक्सर इस तरह के वाक़े मिलेंगे हमें। 2014 में शम्मा और शहजाद, उनको आपने एक ब्रिक किन में धक्का देकर जलती हुई भट्टी में मार दिया था। शम्मा उस वक्त प्रेग्नेंट थी। हम कहते हैं पाकिस्तान में एक माँ की इज़्ज़त होती है, सबसे ज़्यादा हम माँ की इज़्ज़त करते हैं। पाकिस्तानियों को माँ बहन की इज़्ज़त करना आती है। वो माँ नहीं थी, उसके बच्चे नहीं थे, वो प्रेग्नेंट थी, उसको आपने एक जलती हुई भट्टी में धक्का दे दिया। इसीलिए हम ये हिटलर की सीरीज़ बना रहे हैं, ताकि समझ में आए कि सिलसिला गैस चेम्बर से नहीं शुरू होता। सिलसिला शुरू होता है नफ़रतों से। सिलसिला शुरू होता है जब आप एक कौम को, एक ग्रुप को इंसान नहीं समझते या अपने से कमतर समझते हैं, और ये अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में भी हो रहा है। हमने 1971 में भी देखा कि किस तरह याया खान के एक जनरल की सोच थी कि हम इन ब्लैक बास्टर्ड्स की नस्लें बदल देंगे। सिलसिला नस्लें बदलने से भी नहीं शुरू होता, सिलसिला शुरू होता है ज़बान बदलने से। आप पहले बंगालियों की ज़बान बदलना चाहते थे। ब्रिटिश ने जो एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स दिया हुआ था कि पंजाबी और पश्तून जो हैं वो मार्शल रेसेस हैं, और बंगाली जो हैं वो कमतर हैं, वो काले हैं, वो कमज़ोर हैं। वही ब्रिटिश कॉलोनियल आइडिया हमारी रूलिंग क्लास ने इनहेरिट किया, और उसी बेसिस पे सोचा कि बंगाली हमसे कमतर हैं, ये तो कम मुसलमान भी हैं, तो इन काले बंगालियों की जो इन्फीरियर रेस है, पहले इनकी ज़बान बदलते हैं और फिर इनकी नस्लें बदलते हैं। ऐसा नहीं हुआ कि पाकिस्तान बनने के बाद फ़ौरन ही आपने 1971 कर दिया। पहले ये सोच बनाई गई कि हम जो हैं, हम इनसे सुपीरियर हैं, क्योंकि हम मार्शल रेसेस हैं। साथ ही साथ जो इस्लाम का मज़हब है वो सुपीरियर है, और बंगाली जो है वो एक्चुअली ना हिंदुओं से करीब है। इनकी आप ज़बान भी देख लें तो अरेबिक स्क्रिप्ट में नहीं है। हम जो ये कल्चर लाए हैं, उर्दू एक इस्लामिक ज़बान है, उर्दू सुपीरियर है, हमारा कल्चर सुपीरियर है। आपने बाकी कल्चर्स को रेलीगेट किया, उनको लेबल किया कि ये तो कमज़ोर भी हैं, मार्शल रेस भी नहीं है, हिंदुओं से भी करीब हैं, और हिंदू तो हमारे दुश्मन हैं हमारी कहानी में। ये सोच जब बनाई गई 24 साल, उसके नतीजे में वो हुआ जो 1971 में हुआ। जर्मनी में भी कुछ ऐसा ही हुआ। हमने एपिसोड 6 में देखा था कि किस तरह एक फेल्ड पेंटर एडोल्फ हिटलर जर्मनी में एब्सोल्यूट पावर एक्वायर कर चुके थे एट द बैक ऑफ प्रोपेगेंडा। डेमोक्रेसी उनको नहीं लेकर आई। जिस तरह से वो पावर में आए हैं, हमने एपिसोड 6 में उसको काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। और अगर आप माइन काम्फ पढ़ें, उनकी जो किताब है माई स्ट्रगल, उसमें वो वाज़े लिखते हैं कि उनकी नज़र में जूज़ इन्फीरियर रेस हैं, कमतर रेस हैं, सजेस्ट करते हैं कि इनका खात्मा करना पड़ेगा। बट अवाम की सोचती कि यार ऐसी बातें कर रहे हैं, मेन स्ट्रीम कर देंगे ना तो ये आइडिया ठीक हो जाएगा। हम पाकिस्तान में यही गलती कर रहे हैं। TLP से इलेक्शन प्रोसेस में ले आओ, मेन स्ट्रीम कर दो। जिस तरह तारीख में लिखा जाता है वैन पापिन की ये जजमेंट कि हिटलर को हम संभाल लेंगे, सबसे बड़ी मिस जजमेंट थी, शायद तारीख की सबसे बड़ी मिस जजमेंट थी।
इसी तरह पाकिस्तान में जो सोच मेन स्ट्रीम की जा रही है, उसको प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है, उसको प्रमोट किया जा रहा है, और आइडिया ये है, ऐसा थोड़ी है ना कि टीएलपी प्राइम मिनिस्टर बन के ऐसी चीज़ें करेंगी, अभी तो वो सिर्फ ऐसे ही कर रहे हैं अटेंशन के लिए। ये सोच ना रखें, इस गलत फहमी में ना रहे, क्योंकि हिटलर भी नहीं सुधरे। हिटलर की जो पॉलिसी थी वो थी लेबेंसराum, मतलब लिविंग स्पेस। उनका एक आइडिया था कि भाई जर्मनी जो है वो जर्मन्स के लिए होना चाहिए, और जो जर्मन्स हैं उनके पास लिविंग स्पेस होनी चाहिए। और क्योंकि हमारा मुल्क इतना छोटा है, हमसे टेरिटरी भी ले लिए, तो हमारे पास लिविंग स्पेस नहीं है, हमें ज़िंदा रहने के लिए जगह चाहिए। इसलिए उन्होंने एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी ली, अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ में इन्वेड किया, और बहाना क्या बनाया कि भाई हमें तो ज़िंदा रहने के लिए जगह चाहिए। इसी तरह का कुछ हमने पार्टीशन के बाद पाकिस्तान में देखा कि रावलपिंडी, लाहौर, पंजाब के नेबरिंग टाउन्स, इवन कराची से मास एक्सिडस हुआ, हिंदू सिख्स को निकाला गया, ये सोच कर के भाई अब तो पाकिस्तान बन गया है, पाकिस्तान मुसलमानों के लिए बना है, तो मुसलमानों को रहने जीने के लिए जगह चाहिए, तो यहाँ अब हिंदू सिख क्यों रह रहे हैं, अब तो ये मुसलमानों की जगह है, हमारे लिए लिविंग स्पेस होनी चाहिए। पूरी हमने ये जो सीरीज़ बनाई है, इसमें अक्सर लोगों ने बोला है कि यार हम थोड़ी ना फंसेंगे, अब तो सोशल मीडिया का ज़माना है, अब तो अक्लमंदों का ज़माना है, ये तो पुरानी बातें हो गई, लोग प्रोपेगेंडा में आ जाते थे, हिटलर के प्रोपेगेंडा में आ गए, जर्मन पागल थे। इट्स बिकॉज आपको एक तरह से तारीख बताई गई है, सिखाई गई है, तो आपको लगता है थिंग्स आर वेरी ऑब्वियस। व्हेन यू आर लिविंग थ्रू हिस्ट्री आपको वो नहीं समझ में आता। जिस तरह पाकिस्तान में लोग बैठे जो ट्रम्प सपोर्टर्स हैं बोलते हैं पागल तो नहीं है, उसी तरह अगर आप इंडिया में हो तो हो सकता है वो पीटीआई सपोर्टर को देख के ये बातें कर रहे हो, या हो सकता है आप अमेरिका में हो तो मोदी सपोर्टर को यही सेम बातें की जा रही हो। उसी तरह नाउ इट्स वेरी इजी टू जज जर्मन्स कि कैसे आ गए, बट ऐसा नहीं था कि हिटलर हर स्पीच में बस यही बोलते रहते थे कि यहूदियों को मार दो, यहूदियों को मार दो। ये उनकी सोच ज़रूर थी, बट दे वर अ लॉट मोर सटल अबाउट इट, दे वर अ लॉट मोर इंटेलिजेंट अबाउट इट। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप अगर जर्मनी में होते तो आप प्रोपेगेंडा में नहीं आते। ये सीखें, ये समझें, ताकि आपको समझ में आए कैसे आप आज और लोगों के प्रोपेगेंडा में आ रहे हैं। और ये बात साबित करने के लिए अगर आप एज अ थॉट एक्सपेरिमेंट थोड़ी देर के लिए भूल जाएं कि आपको जर्मनी की तारीख पता है, आपको पता है कि जेनोसाइड हुआ, आपको पता है हिटलर कौन है। अब आप इमेजिन करें आप जर्मनी में हैं, हमने पूरी तारीख देखी कि जुल्म हुआ, इकोनॉमिक स्ट्राइफ है, भूख है, मसले मसाइल हैं, और हिटलर आके ये कहता है। ये एक स्पीच है उनकी जो एआई ने इंग्लिश में ट्रांसलेट की थी, आपके लिए मैं उर्दू में ट्रांसलेट करके सुना देता हूँ। आप इमेजिन करें आप जर्मन होते और आप ये सुन रहे होते जो हिटलर ने कहा वर्ल्ड वॉर 2 के 7 महीने पहले। जहां तक यहूदियों का सवाल है, ये एक शर्मनाक तमाशा है कि पूरी जमहूरी दुनिया मरी जा रही है, हाय बेचारे गरीब यहूदियों के लिए। पर जब उनकी मदद करने का सवाल आता है तो इनका दिल पत्थर का हो जाता है। अगर आपकी सोच है तो ये आपकी ड्यूटी नहीं है कि आप इनकी मदद करें। ये जो बातें करते हैं यहूदियों की मदद नहीं करते, ये बहाने बनाते हैं कि हम जर्मन्स और इटालियंस की, इनके जो बहाने हैं वो जर्मन्स और इटालियंस की दलील की तस्दीक करते हैं। ये लोग कहते हैं कि हमारी ऐसी हालत नहीं कि हम यहूदियों को अपने मुल्क में ले सकें, पर इन सल्तनतों में 10 लोग भी नहीं रहते 1 स्क्वायर किलोमीटर में, और जर्मनी जहां 1 स्क्वायर किलोमीटर में 135 लोग हैं। हमारे लिए, हमारे पास इन सब के लिए जगह होनी चाहिए। दूसरा, ये कहते हैं कि ये हम इनको नहीं ले सकते जब तक जर्मनी ये गारंटी नहीं देता कि इमिग्रेंट्स अपने साथ पैसे लेकर आएंगे। कई 100 साल तक जर्मनी ने सबको रखा, जब इनके पास सियासी और जिस्मानी बीमारियों के अलावा कुछ नहीं था। जो कुछ इन्होंने कमाया जर्मन नेशन को मैनिपुलेट करके कमाया, हम बस इनको वो कीमत अदा कर रहे हैं जो इनकी बनती है। जब जर्मनी की सारी सेविंग सालों साल मेहनत करके हमने कमा कर बनाई थी वो हमसे छीन ली गई। ये जो इन्फ्लेशन हुई जिसके जिम्मेदार ये यहूदी हैं, जब बाकी पूरी दुनिया ने जर्मनी की फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हमसे छीन ली, हमारे कॉलोनियल पोजेशंस हमसे छीन लिए, तब इन जमहूरी मुल्कों को कोई खैरात नहीं सूझी। जिस तरह पिछले 15 साल इन जमहूरी मुल्कों ने हमें ट्रीट किया है, हम अब कोई सेंटिमेंटल अटैक सुनना ही नहीं चाहते आपसे। जब जर्मनी के 8 लाख लोग भूखे मर रहे थे, जर्मनी के 10 लाख लोग हमसे छीन लिए गए थे, 10 लाख जर्मन्स बगैर किसी वजह से प्रिजनर ऑफ वॉर बना के रखे हुए थे, 15 लाख जर्मन से उनकी सारी चीजें छीन ली। हम गरीब के बच्चों को पढ़ाएंगे और जो हकदार जर्मन बच्चे हैं उनको नौकरियों पर लगाएंगे,
تاکہ جرمنی کے فیصلے جرمن کر سکے. اب بتائیں آپ, یہی باتیں اپنے ملک میں رکھ کے دیکھ لیں. یہ گھسپیٹیوں کو نہیں دیں گے, آپ کو دیں گے. یہ جو سندھی آ کے تمہارا حق لے رہے ہیں, ان کو نکالنا ہے. یہ غیر مقامیوں کو نکال کر پھینکو. یہ افغان جو آ گئے ہیں یہ تمہارا حق لے رہے ہیں, ان کو نکال کے پھینکو. جاگ پنجابی جاگ, کتاب چھوڑ مہاجر, بندوق اٹھا, سندھ سے افغانیوں کو باہر نکال کے پھینکو. یہ پشتون آ کر تمہارا کلچر برباد کر رہے ہیں. اور کیوں کر رہے ہیں؟ یہ جو جمہوری دنیا بنتی ہے, ویسٹرن ایجنڈا, یہ امریکن ایجنڈا. ہون دسو کہ آپ ہٹلر کی باتوں میں آتے یا نہیں آتے, کیونکہ آج کل جو اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ امیگرینٹس پہ الزام اگر لگاتے ہیں, تو کتنے لاکھوں لوگ ان باتوں میں آ رہے ہیں جن کو لگتا ہے کہ وہ کبھی جرمنی میں ہوتے تو ہٹلر کی باتوں میں نہیں آتے. ایک جرمن نیشنلزم میں وہ کھو رہا تھا, دوسرا ایک ایموشنل اپیل ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ نہیں آتے ہٹلر کی باتوں میں, لیکن اس طرح کی جب بات کی جاتی ہے, ذوالفقار مرزا نے جس طرح بات کی تھی گھٹیا کہ جی بھوکے ننگے آئے تھے, اس پہ ہو سکتا ہے کئی لوگ جو سن رہے ہیں وہ یقین رکھتے ہوں. یا اس سے برعکس اگر کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یار ساری ثقافت, کلچر, پیسہ تو ہم لے کر آئے, جب ہم آئے تو یہ انگریزوں کے غلام تھے, ناڑے لگانے ان لوگوں کو نہیں آتے تھے, اب یہ تو بھکاری تھے, کراچی تو بنجر سا ہم نے پورا بنایا ہے. ہو سکتا ہے کئی سننے والے یا تو اس پہ یقین رکھتے ہوں یا اس بات پہ یقین رکھتے ہوں کہ یہ تو بھوکے ننگے تھے. یہ دونوں سوچیں نفرتوں سے بھری ہوئی, پریجڈس سے بھری ہوئی, یہ فاؤنڈیشن ہے. یہ وہ بیسمنٹ ہیں, وہ فرسٹ فلور ہیں, جو سیکنڈ فلور ہیں, کہ جو بلڈنگ بنتی رہی تو اس کے اینڈ پر وائلنس اور جینوسائیڈ. نفرت کی بنا پر سیاست کرنا, ہمیں ایک دوسرے سے الگ کرنا, بانٹنا بہت آسان ہے. اسی وجہ سے پاپولسٹ بار بار they go back to this well. جس طرح پاکستان میں کسی بھی سیاستدان کو فوراً پاپولیرٹی چاہیے ہو تو وہ کہتے ہیں ہر چیز قادیانی لابی نے کیا ہے, قادیانی لابی کی غلطی ہے. It's an easy way to gain political popularity overnight in Pakistan. رائکسٹاگ ڈگریز کے بعد ہٹلر کے پاس ایبسولوٹ پاور تھی. وہ چانسلر بھی تھے, وہ پریزیڈنٹ بھی تھے, وہ آرم فورسز بھی کمانڈ کر رہے تھے. نہ کوئی پارلیمنٹ تھی جو ان کو روک سکے, نہ کوئی جوڈیشری تھی وہ ان کو روک سکے. اسی لیے پاکستان میں بھی ہمیشہ ملٹری ڈکٹیٹرز نے آپ کو بتایا ہے کہ سیاستدان بھی چور ہیں, پارلیمنٹ بھی انیفیکٹو ہے, جوڈیشری بھی یوز لیس ہے, پولیس بھی یوز لیس ہے. بیسکلی ہر انسٹیٹیوشن بیکار ترین ہے اور ایک ہی آدمی آپ کا رکھوالا ہے. ملٹری ڈکٹیٹر جو ہے اس کو ساری پاور دے دیں. ہمارے یہاں تو سیاسی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں پرائم منسٹر, وہ بھی بعد میں آ کے شکایت کرتے تھے کہ بھائی سپریم کورٹ میرے انڈر نہیں تھا, کاش سپریم کورٹ میرے انڈر ہوتا, میں ISI کو یوز کرتا تھا پارلیمنٹ کنٹرول کرنے کے لیے. جو سوچ ہے نا ایبسولوٹ پاور والی, وہ آپ کسی بھی انسان میں دے دیں, اس آدمی کا ذہن بھی برباد ہو جائے گا اور اس کے بعد جو وہ کرے گا وہ ملک بھی برباد کر دے گا. ڈیموکریسی چلتی ہے کنٹرول میکینزم سے, بیلنس آف پاور سے, چیک اینڈ بیلنس سے. جب آپ یہ ساری چیزیں ہٹا دیں گے تو پھر ایک انسان کے پاس ایبسولوٹ پاور ہوتی ہے کہ وہ کچھ بھی کر لے, اور وہ ہٹلر نے کیا. مگر یاد رکھیں سلسلہ گیس چیمبر سے نہیں شروع ہوا, سلسلہ شروع ہوا ڈیوائیڈ کرنے سے, آئیڈینٹیفائی کرنے سے. کہا گیا کہ جو سارے جوز ہیں وہ سٹار آف ڈیوڈ پہنیں گے تاکہ وہ ایزیلی آئیڈینٹیفائی کر لیے جائیں. پاکستان میں سب سے پہلے 1953 میں اینٹی احمدی رائٹس ہوئے, جس میں کہا جاتا ہے گورنمنٹ بھی انوالو تھی. اس کے بعد مارشل لاء لگ جاتا ہے. اس کے کئی سال بعد ذوالفقار علی بھٹو پہ پریشر ڈالا جاتا ہے کہ سیکنڈ امینڈمنٹ وہ پاس کریں. وہ بڑے پراؤڈلی کہتے ہیں کہ میں نے سیکنڈ امینڈمنٹ پاس کیا, جو اتنا 70 سال کا مسئلہ تھا میں نے سالو کر دیا. ضیاء الحق آئے, انہوں نے اس کو اور ایکسپینڈ کر دیا, اور اب تو یہ حالت آ گئی ہیں کہ قاضی فیضی صاحب نے مبارک ثانی کیس میں جب ججمنٹ دی تو اس میں جو 1-2 پیراگراف تھے جس سے TLP اور ادر ریلیجیس گروپس کو شکایت تھی, انہوں نے موب بنا کر اٹیک کیا, پروٹیسٹ کیا, چلیں اس طرح کر لیں, اور وہ ایکسپنج کرنے پڑے 2 پیراگرافز ایفیکٹیولی. جس کا مطلب یہ ہے کہ جو احمدی ہیں وہ اپنے گھر میں بھی پریچ نہیں کر سکتے اپنا مذہب. اس میں جو اکثر ایک بات کی جاتی ہے کہ احمدیوں کو مائنورٹی رائٹس نہیں مل سکتے. کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہیں, ہم سب مانتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں, تو جو ریلیجیس مائنورٹیز کے رائٹس ہیں پاکستان میں وہ ان کو دیتے ہیں, پر وہ ان کو نہیں ملتے. اور اس کی آرگیومنٹ یہ کی جاتی ہے کہ بھائی یہ رائٹس ان کو تب ملیں گے جب یہ مانے تو یہ نان مسلمز ہیں. اب اس بات کا کیا مطلب ہے مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا کہ کیا ہر احمدی پہلے آ کر بولے کہ میں نان مسلم ہوں, مجھے میرے رائٹس دے دیں. کس طرح ان افیکٹ وین یو میک دیٹ آرگیومنٹ کہ احمدی پہلے اپنے آپ کو مانے, کس طرح مانے, بحیثیت جماعت مانے, ریگارڈلیس
कोई उनमें से अगर एक ना माने, दो ना माने तो उसको मारने की इजाज़त है। किस तरह आप चाहते हैं कि ये सिलसिला हो, और जब तक वो नहीं होता कि हर इंसान आकर अनाउंस ना करे, क्या उनको मारने की इजाज़त है पाकिस्तान में? मेरे ख्याल से कई लोग हैं जो इसका जवाब हाँ देंगे। और इस तक पहुंचने के लिए, इस पर्च तक पहुंचने के लिए, अगर हमें 10 पर है ये, तो जो 1 2 3 है वो सिलसिला शुरू हो चुका है। नादरा जब इलेक्शंस में लिस्ट्स बनाती है अहमदियों की, वो लीक हो जाती हैं, वो मस्जिदों में लगाई जाती हैं, वो पूरे मोहल्ले को बताया जाता है कि अहमदी कहाँ कहाँ रहते हैं, इनको आइडेंटिफाई करो। इसी वजह से अब हम ये देख रहे हैं कि ईद के बाद अक्सर पंजाब में स्पेशली लोग जाकर, उनको पता है अहमदी किस घर पे रहते हैं, कभी कभी उनके घर के सामने भी लगा दिया जाता है पेपर। लोग देखते हैं कि ऐसा तो नहीं कि कोई अहमदी पाकिस्तान में कुर्बानी कर रहा है या उसके घर पर कोई बकरा है तो उसको अरेस्ट करवा लें, उसके खिलाफ FIR करवा लें। तो जो आइडेंटिफिकेशन है स्टेप 1, उससे थोड़ा आगे ही जा चुका है पाकिस्तान का जो फाउंडेशनल डॉक्यूमेंट है लाहौर रेजोल्यूशन, वो कहा जाता है कि अहमदी ने लिखा, जो चौधरी ज़फ़रुल्लाह थे। शुरू में जब प्रोटेस्ट हुई ये भी कहा गया कि चौधरी ज़फ़रुल्लाह को हटाएं। साइंस में एक ही नोबेल प्राइज़ विनर है पाकिस्तान में, अब्दुल सलाम, वो अहमदी थे। फिर हमारी आर्मी में बहुत ज़्यादा अहमदी लोग रह चुके हैं जो पाकिस्तान के लिए मरे हैं। कायद आज़म को काफ़ी अहमदी ग्रुप्स ने सपोर्ट किया। अलामा इकबाल कहा जाता है कि कई साल तक एक कार्ड कैरिंग अहमदी मेंबर थे। तो सिलसिला जो है ना वो शुरू होता है नफ़रतें फैलाने से, ये आइडिया फैलाने से कि तो हमेशा से पाकिस्तान के दुश्मन रहे हैं, ये अंदर रहकर पाकिस्तान को खोखला करते हैं दीमक की तरह। जिस तरह यहूदियों के बारे में भी जर्मनी में कहा जा रहा था, अक्सर हमारे जो रिलीजियस राइट के लोग हैं उन्होंने इस तरह की कहानियाँ भी बनाई हुई हैं कि अब्दुल सलाम तो कुछ था ही नहीं, प्लम्बर था, या कि जब न्यूक्लियर प्रोग्राम बन रहा था अब्दुल सलाम चादरें लगा रहा था कि ऐसा ना हो पाकिस्तान को न्यूक्लियर कैपेबिलिटी मिल जाए। सारी बातें ज़ाहिर सी बात हैं झूठ हैं और छोटी सोच के लोगों की बातें हैं जिनको सीरियसली नहीं लेना चाहिए। लेकिन ये बातें जब मशहूर हो जाती हैं, बार बार कही जाती हैं, एक आइडिया दिया जाता है कि ये आप लोगों के दुश्मन हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान में जो 24 करोड़ लोग हैं वो सब एक दिन निकलें और गले काटना शुरू हो जाएं। इतना हो जाए कि अगर 10 लोग मरें तो 10 करोड़ लोगों को फ़र्क ना पड़े, इतना काफ़ी है। तो ये जो नफ़रतें फैलाई जाती हैं ये फ्रेमवर्क बनाती हैं, ये ग्राउंड वर्क बनाती हैं कि कल को अगर कोई एक इंसान मरे तो 24 करोड़ उसके हक में ना आए। इसीलिए अब सिंध में जब लोग बाहर आ रहे हैं, पूरे मुल्क का रिलीजियस राइट सिंध के खिलाफ हो गया है, सिंध पर टूट गया है, सिंध के बारे में बातें कर रहा है और एक वायलेंट थ्रेट्स आ रहे हैं सिंध को और सिंध के लोगों को, बिकॉज दे वांट टू मेक श्योर कि इवेंचुअल गोल तो हमारा यही है कि हम सबको मार दें। पर वहाँ तक पहुँचने से पहले अवाम तैयार हो कि जब मारने का सिलसिला शुरू हो तो या तो आप खामोश रहें या खौफ ज़दा रहें या दिल में आप खुश हों कि यार मैं तो नहीं कर सकता, बट अगर कोई और कर रहा है कर तो सही रहा है। इसी तरह जर्मनी में वर्ल्ड वॉर 1 में जर्मनी के लिए जूस ने लड़ा था, उनको आयरन क्रॉस मेडल्स मिले हुए थे। तो फेज़ 1 में उनको आइडेंटिफाई किया गया, फेज़ 2 में उनको फिजिकली अलग किया गया। पहले इस तरह के कवानीन आए कि जूस इस टाइम बाहर आएंगे, इस टाइम जर्मन्स बाहर आएंगे, साथ ही साथ जूस के जो सारे प्रोडक्ट्स हैं उनको बाइकआउट करने का कहा गया। पाकिस्तान में भी आप देखते हैं दुकानों पे साइंस लगे हुए होते हैं, प्रोडक्ट के बारे में कहा जाता है इन सबको बाइकआउट किया जाए। तो जो फिज़िकल सेपरेशन है वो स्टेप 2 था। ये हम पाकिस्तान में भी देखते हैं कि स्पेसिफिक माइनॉरिटीज़ के स्पेसिफिक मोहल्ले बना दिए जाते हैं या टाउन्स बना दिए जाते हैं। तो अगर पाकिस्तान में लेट से एक पूरी मूवमेंट निकलती है कि हमने सब अहमदियों को मारना है, तो पूरे पाकिस्तान को पता है कि किस टाउन में जाकर आपने मारना है। तो नाज़ी जर्मनी में भी गेटोज़ बनाए जहाँ जूस को रखा गया, ट्रेनें भर भर के लोगों को वहाँ भेजा जाता है और कहा जाता है कि जर्मन्स को पता ही था, इतने भी वो बेवकूफ़ नहीं है कि वो ट्रेनें जाते हुए देखते थे, वापस कोई नहीं आता था कभी वहाँ से, ना कोई खाना भेजा जाता था कि इन लोगों को फीड किया जाए। प्रोपेगेंडा ज़रूर हुआ, स्पेशली शुरू में वीडियोस भी बनाई गई कि जूस खुश रह रहे हैं, थोड़ा अलग रह रहे हैं लेकिन खुश है, वहाँ पर खाने को है, फैमिलीज़ रह रही हैं। तो कई जूस विलिंगली भी गए कि यार हम जो अभी रह रहे हैं आवाम में, हम जलील भी हो रहे हैं, हमारे ख़िलाफ़ गालियाँ भी हैं, वायलेंस भी हैं, तो ठीक है, विलिंगली रीलोकेट हो जाते हैं, वहाँ रहेंगे, सेफ रहेंगे, एक हाउसिंग सोसाइटी टाइप की है। तो वो विलिंगली गए और जर्मनी एंड तक इतना एफिशिएंट हो गया था कि 90 मिनट लगते थे फ्रॉम ट्रेन टू डेथ। और ये गॉबल्स की अक्लमंदी थी, प्रोपेगेंडा था। उन्होंने सोचा कि जर्मन अवाम का आइदर एपैथी
اور سپورٹ کس طرح گین کیا جائے کہ یہ پورا پروپیگنڈا کیا جائے کہ ایک انٹرنیشنل کنسپریسی ہے ٹو پش جرمنز انٹو انادر ورلڈ وار. اسی لیے جرمنز نے نازی جرمنی کو سپورٹ کیا. یہاں آپ کو نظر آتا ہے کہ کس طرح نفرت جو ہے وہ دماغ پہ اتنا حاوی ہو جاتی ہے کہ آپ کو کوئی سینس آف ہیومینٹی آپ کے اندر نہیں بچتی. کیونکہ شروع میں جرمن سولجرز گولی مار کے ایک کر کے جوز کو مار رہے تھے. پھر فیصلہ ہوا کہ یار دس از ٹیکنگ ٹو مچ آف اے مینٹل ہیلتھ ٹول آن آر سولجرز. جوز کا مرنا مسئلہ نہیں تھا, مسئلہ یہ تھا کہ جوز کو جب مارا جا رہا ہے تو یہ جرمن سولجرز کی مینٹل ہیلتھ کے لیے نہیں اچھا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا فرق ہے آپ کی نظر میں, آپ کی سوچ میں, کہ ایک گروپ انسان ہے اور دوسرا گروپ انسان نہیں ہے. ہزاروں لوگ مر رہے ہیں, یہ ریلیونٹ نہیں ہے. جو مار رہا ہے اس کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ ریلیونٹ ہے. اسی لیے پہلے گیس ٹرکس بنائی گئیں, پھر گیس چیمبرز بنایا گیا. زائکلون بی نام کے پیلٹس آتے تھے, پیلٹس ڈالیں تو وہ گیس بن کر لوگوں کا قتل کرتے تھے. ڈیتھ کیمپس بنائے گئے. آشوٹس ایک ایسا کیمپ تھا جہاں ایک دن میں 6000 جوز کو مارا جا سکتا تھا. یہاں پہ آپ کو کیپٹلزم اور فیشزم کا بھی گٹھ جوڑ ملے گا کہ یہ جو کیمیکل کمپنیز ہیں ان کو پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے اور وہ ملینز کما رہے تھے. ایون گاڑیوں کی جو کمپنیاں ہیں آج کل وہ چھپانا چاہتی ہیں اپنا پاسٹ, انہوں نے نازی جرمنی کے لیے ایون جو فیشن ڈیزائنرز ہیں کپڑے بنائے, گاڑیوں کی کمپنی نے گاڑیاں بنائیں. بہت وہ لوگ امیر ہوئے اور ہٹلر کو بھی کمپنیز پیسے دیتی تھی. میں نے کچھ کامنٹس میں دیکھا کہ لوگ کہتے ہیں مخلص تھے بڑے ہٹلر, جو بھی کر رہے تھے جیسی بھی ان کی سوچ تھی جرمن نیشن کے لیے کر رہے تھے. ایسا بالکل نہیں ہے. ان کی جو کتاب آئی تھی مائن کامپ وہ کوئی اتنی زیادہ سکسیسفل نہیں ہوئی تھی شروع میں. وہ جب پاور میں آئے انہوں نے اس چیز کو مینڈیٹ کیا. پہلے تو اپنے آپ سے ٹیکس معاف کروایا کہ جی ہٹلر ٹیکس نہیں دے گا. کہا گیا کہ جی ہٹلر کا کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں ہے, اور وہ پارٹی کے جو فنڈز ہیں وہ اپنے بینک اکاؤنٹ کی طرح چلا رہے ہوتے تھے. ساؤنڈز فیملیئر ڈزنٹ اٹ؟ پھر انہوں نے اپنی ہی کتاب مینڈیٹ کی, اس کے اوپر کوئی ٹیکس, اس کی جو ارننگس تھی کوئی ٹیکس نہیں, تو وہ چھپتی جا رہی تھی. اس کا سارا پیسہ جو ہے وہ ہٹلر کو جا رہا تھا. اور اس کی اگر آپ کنورژن کریں دی اماؤنٹ آف منی دیٹ ایڈولف ہٹلر ارنڈ فرام بک سیلز آف مائن کامپ, ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز. آج کے دن میں اگر اس کو کنورٹ کیا جائے نا, ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز ہٹلر نے کمائے, پرسنلی اپنی جیب میں ڈالے. اتنے کہ انہوں نے ماؤنٹنز میں اپنی ایک ریٹریٹ بھی لے لی تھی, برخوف ان کا سمجھیں بنی گالا یا مار لاگو. وہ وہاں پر عیاشی کرتے تھے, چل کرتے تھے, دوپہر میں اٹھتے تھے. کئی لوگوں نے لکھا ہے کہ فنڈامنٹلی ایڈولف ہٹلر ایک لیزی انسان تھے. ایون جب ڈی ڈے ہوا ہے, نارمنڈی ہوا ہے, ہٹلر سو رہے تھے. ایک اور مس نومر ہے کہ بڑی کوئی ہٹلر کی اکنامک پالیسی اچھی تھی. جی شروع میں انفلیشن بہت زیادہ تھی, انہوں نے نازی پارٹی نے آ کر اس پر قابو کیا. پر جو جرمنی کی اکنامک سکسیس ہے دیٹ ہیز بین بلٹ آف دا بیک آف لیبر کیمپس. مفت کے آپ کے لیبر کیمپس ہیں, جوز کو ان میں ٹل ڈیتھ کام کروایا جاتا تھا کہ کام کرتے رہو تب تک مر نہ جاؤ. انفیکٹ کیپٹلزم اور فیشزم کا آپ گٹھ جوڑ تو دیکھیں کہ یہ جو غلام تھے جوز, ان کو فیکٹریز کو لیس آؤٹ کیا جاتا تھا کہ یار تم لوگوں کے لیے لوگ کام کریں گے, ہمیں پیسے دے دیا کرو, ان لوگوں کو تو مار دو, مر جائیں کام کرتے ہوئے, کوئی فرق نہیں پڑتا. ساتھ ہی ساتھ وہ جو ملکوں کو انویڈ کرتے تھے ان کی ریسورسز لے لیتے تھے, ان کی آئل فیلڈ لے لیتے تھے, اور وہ سارا جو پیسہ کما رہے تھے, وہ جو ساری اکنامک ریسورسز آ رہی تھی وہ لگ رہا تھا جرمنی میں. تو جرمن لوگوں کو واقعی لگتا تھا کہ یار بہت بڑی اکنامک ریکوری ہو گئی ہے, بٹ دیٹ ریکوری واز بلٹ آن اسٹیلنگ ریسورسز اینڈ لیبر کیمپس. اور اگین آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا کتنے بے دل ہیں جرمنز جو انجوائے کر رہے تھے. 1947 سے 1971 تک ویسٹ پاکستان نے ایسٹ پاکستان کی ریسورسز لی. اسلام آباد جو ہے وہ ایسٹ پاکستان کی ریسورسز سے بنا گیا ہے. کوئی جو اسلام آباد میں رہتا ہے اس کو برا لگتا ہے. خیر پرانی بات ہے, ہم کیا کریں. بحریہ ٹاؤن جو بنا ہے کراچی کا, وہ سندھی ولیجز کی زمینیں چرا کر, غریبوں کی زمینیں چرا کر بنایا گیا ہے. کیا کسی کراچی والے کو برا لگتا ہے بحریہ ٹاؤن کی فائل لیتے ہوئے؟ نہیں. خیبر پختونخوا بلوچستان میں جو ہو رہا ہے سب کو ہی پتہ ہے کہ ریسورسز لی جا رہی ہیں, پر ادھر سول وار کرا کے ان کو جہاد فیکٹری بنا کر مشرف نے اگر کراچی میں انڈر پاس بنا دیا تو مشرف ہیرو ہے نا, ولن تو نہیں ہے. اسی طرح اس وقت جرمنی کے لوگوں کے لیے ہٹلر ہیرو تھا, ان کو نہیں فرق پڑ رہا تھا کہ پولینڈ میں کیا ہو رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ نازی پارٹی کے اگین جانا بھی مشکل تھا, کیونکہ ایک سوشل ویلیو اٹیچ کر دی تھی کہ اگر آپ اپنے گھر پہ نازی کا جھنڈا لگاتے ہیں, اگر آپ پبلکلی سپورٹ کرتے ہیں تو آپ کو اکنامک ریسورسز بھی ملتی ہیں. آپ نے نا
جس طرح آج لوگ پروفائل پکچر لگاتے ہیں ٹو بی ان دا ان گروپ کہ بھئی ہم لوگ سارے اس پارٹی کے سپورٹر ہیں, اس آدمی کے سپورٹر ہیں, ہم لوگ سارے ایک ہیں. تو وہ آپ نے کلچر میں لوگوں کا دماغ بھی ایک طرف مائل کرنا شروع کر دیا تھا کہ سلام کرنے کی بجائے, ہائے بولنے کی بجائے ایک دوسرے کو ہیل ہٹلر بولتے ہیں. سڑک پہ اگر مل رہے ہیں ہیل ہٹلر, ہیل ہٹلر, ہیل ہٹلر. تو آپ لوگوں کو نا آلریڈی ایک ذہنی غلام بنا رہے ہو, اور آپ اس طرح کا معاشرہ بنا رہے ہو کہ کوئی اگر نہیں بول رہا تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے اور آپ اس کے خلاف کوئی ایکشن لے سکو, اور باقی لوگوں کو بھی بتاؤ کہ یار یہ الگ ہے. اسی لیے ایک فنڈامنٹل جو چیز تھی نازی پروپیگینڈا کو پرپیچویٹ کرنے کے لیے وہ تھا ہٹلر یوتھ. اتنا نازی پروپیگینڈا تھا کہ ایون ویکیشنز کنٹرول کی جاتی تھیں اور سوچا جاتا ویکیشن سے نازی پروپیگینڈا کیسے فارورڈ ہو. ایک پروگرام بنایا گیا اسٹرینتھ تھرو جوائے. تو جرمنز کا لیجر ٹائمز, جرمن کی زندگی, جرمن کا سلام دعا, اور خاص کر کے ہٹلر یوتھ, وہ سب نازی پروپیگینڈا کے پرائم ٹارگٹس تھے. اور اصل میں ہٹلر کو کوئی پرواہ نہیں تھی. انہوں نے مرنے سے بھی پہلے بولا کہ سب کو مار دو. ان کے آرڈرز نہیں فالو ہوئے. ایون جو ہٹلر یوتھ تھی, جب سب کو پتا تھا کہ بھائی جرمنی اب نہیں جیت سکتا, ہارے گا ہی ہارے گا, برلن کو بوم کیا جا رہا تھا, ہٹلر اپنے بنکر میں چھپے ہوئے تھے, انہوں نے ہٹلر یوتھ کو بھیج دیا برلن کو بچانے کے لیے. یہ بچے ویپنز اٹھا کر ایلائڈ فورسز سے, سوویٹ فورسز سے یہ بچے لڑ رہے ہیں اور مر رہے ہیں, اور ہٹلر اپنے بنکر میں تھے اس وقت. یہ وہی بات ہے, پہنچو زمان پارک, پہنچو. اس کے بعد جو لوگ لڑے, پولیس پہ پیٹرول بامز مارے, وہ اب جیل میں ہیں. یا جن لوگوں نے 9th میں کیا, انہوں نے بولا یہ تو سارے فالس فلیگ تھا, ISI کے ایجنٹ تھے یہ لوگ سارے. سیاستدان عوام کو, اسپیشلی یوتھ کو استعمال کرتی ہے, فوٹ سولجرز بناتی ہے. ان کی زندگیاں ان کے لیے ڈسپوزیبل ہیں. وہ اگر مر جائیں تو ان کے پروپیگینڈا کے لیے انفیکٹ بہتر ہے. جب عمران خان کو گولی لگی تھی تو فواد چودھری نے بولا تھا تمہارے لیڈر کو گولی لگی ہے, خون کا بدلہ خون سے لیں گے. اور پھر جب فواد چودھری کو اریسٹ کرنے پولیس آئی تھی تو آپ نے خود دیکھا تھا وہ کیسے بھاگے تھے. یہ پولیٹیکل پروپیگینڈا جو ہے, یہ جو بیانات ہیں جو لوگ کر رہے ہوتے ہیں, وہ خود کتنے بزدل ہوتے ہیں آپ تاریخ سے سیکھ لیجئے. آپ جرمنی چلتے ہیں, ان نفرتوں کو کوڈیفائی کر دیا گیا ان دا 1936 نیورمبرگ ریشل لاز. اس میں ایک اور آپ کو بہت انٹرسٹنگ چیز ملے گی کہ امریکہ پریٹینڈ کرتا ہے ہم وی ور دا گڈ گائز ان ورلڈ وار 2, اور ہم نے لبریٹ کیا, آزاد کیا. نیورمبرگ لاز کے لیے, لیگلی ڈسکرمنیٹ کرنے کے لیے جرمن نے جہاں سے انسپریشن لی وہ تھے ریشل سیگریگیشن لاز, جم کرو لاز امریکہ کے. یہ شاید ایک اور پوری سیریز بن سکتی ہے کہ کس طرح امریکہ کی بلیک کمیونٹی کے جو لوگ ہیں جب وہ ورلڈ وار 2 گئے تو انہوں نے دیکھا کہ بھائی یہ جنگ کا جو ماحول ہے یہ امریکہ سے بہتر ہے, یہاں تو ہم equal ہیں. So that also sort of kicked off the civil rights movement when these people went back. نیورمبرگ ریشل لاز میں ہٹلر نے کہا کہ جرمن خون جو ہے وہ اب اور اس کا مکسچر نہیں ہوگا. جوز کو انفیریئر اسٹیٹس دے دیا گیا, ان کی سٹیزن شپ ان سے چھین لی. اسی طرح ایک واقعہ ہوا جہاں ایک جو نے پیرس میں ایک قاتلانہ حملہ کیا تو اس کے بدلے میں نائٹ آف دا بروکن گلاس ہوئی جہاں 100 سے زیادہ جوز کو مار دیا گیا, ان کی دکانیں توڑی گئیں اور کہا گیا یہ عوام کا غصہ ہے, عوام نے کر دیا, جبکہ یہ ایک سسٹمیٹکلی کیا گیا تھا. یہ پاکستان میں بھی آپ دیکھیں گے کہ بار بار ایک پارٹی جو ہے فیشسٹ ٹیکٹکس یوز کرتی ہے, وائلنس یوز کرتی ہے, چیف جسٹس کو گالیاں پڑتی ہیں, لوگوں کو لنڈن میں جا کر گالیاں دی جاتی ہیں پولیٹیشنز کو, اور اس طرح سے آپ کو بیانیہ بنا کر دیا جاتا ہے کہ اسپوریڈک وائلنس ہو گیا, لوگوں نے کر دیا, جبکہ ان کے پیچھے پارٹی کے نمائندے ہوتے ہیں ڈائریکٹنگ, میکنگ شیور دیٹ دس ہیپنس, ان فیکٹ سم ٹائمز ایون پیئنگ پیپل ٹو ڈو دس. اس کے بعد ہٹلر کی بیوقوفیوں نے ورلڈ وار 2 میں ان کو پش کر دیا. شروع سے سب کو پتا تھا کہ بھائی آپ ایسٹرن ویسٹرن فرنٹ ساتھ ساتھ نہیں ڈیفینڈ کر سکتے, بٹ ہٹلر کی بیوقوفیاں, ایگو, اس کی وجہ سے آپریشن باربوزا لانچ کیا گیا. سوویت یونین کے خلاف بھی لڑے, ایلائڈ فورسز کے خلاف بھی لڑے, ہارے. ورلڈ وار 2 پہ بہت زیادہ ڈاکیومنٹریز بن گئی ہیں. ہم ورلڈ وار 2 نہیں ڈسکس کریں گے. اس سیریز کا مقصد یہ تھا کہ آپ اگر ایک فراگ ہیں جو بوائلنگ واٹر میں ہیں, ٹیمپریچر بڑھتا جا رہا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یار سب کچھ ٹھیک ہے, کیونکہ فراگ کو اگر بوائلنگ واٹر میں ڈال دو تو اس کو پتہ چل جاتا ہے, وہ بھاگ جاتا ہے, پر اگر اس کو پانی میں ڈال کے ہلکا ہلکا پانی گرم کرتے رہو تو اس کو پتہ ہی نہیں چلتا. ہم وہ فراگ ہیں اور پانی ہلکا ہلکا گرم ہوتا جا رہا ہے. ایوری سنگل ڈے آپ کوئی اور موب دیکھتے ہیں, کوئی اور موب وائلنس دیکھتے ہیں. ابھی کراچی میں کوئی احمدی گھر بنا رہا تھا, اس کو گھر نہیں بنانے دیا. ابھی لاہور میں ایک پورا موب جمع ہو گیا تھا ایک احمدی گھر کے باہر. تو ہم
سارے فراگز ہیں اور پانی گرم ہوتا جا رہا ہے. جرمنی کی تاریخ پڑھیں, اپنی تاریخ دیکھیں, کانسٹیٹیوشنل اپارتھائڈ ایک ہے پاکستان میں, اگین نان مسلمز ہیں, ٹھیک ہے, کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں نان مسلمز ہیں, ٹھیک ہے, کرنا کیا ہے, مارنا ہے, کیونکہ جو سلسلہ جا رہا ہے وہ اسی طرف جا رہا ہے. اینڈ آئی ایم سوری ٹو ڈسپوائنٹ اینی پیپل اور میک دیم ایون مور ہوپ لیس, پر اگر اسٹیج 4 جینوسائڈ ہے تو کچھ اسٹیج 2 پہ تو ہم آ چکے ہیں. اگین اٹ ڈڈ ناٹ اسٹارٹ وتھ دا گیس چیمبرس. ابھی بھی وقت ہے, کچھ کر لیں, کچھ سوچ لیں, نہیں تو ہم بھی ایک دن سوچیں گے کہ یہ سب کیسے ہو گیا. جب آگ لگ رہی تھی تو سب خاموش تھے, پھر جب چمن جلا تو سب نے سوچا یہ کیسے ہو گیا. جب نفرتیں پھیلائی جا رہی تھیں تو سب بے ہوش تھے, پھر جب قتل عام ہوا تو سب نے سوچا یہ کیسے ہو گیا. جب وہ آیا تو سب مدہوش تھے, پھر جب عامر ہوا تو سب نے سوچا یہ کیسے ہو گیا. اور جب تلواریں نکالی گئیں تو سب پرجوش تھے, پھر جب لاشیں دیکھی تو سب نے سوچا یہ کیسے ہو گیا, یہ کیسے ہو گیا.